بلوچستان میں تعلیم کی جو تباہی ہے یا اس کی زبوحالی ہے اس کے کافی فیکٹرز ہیں آج جس طرح ہم نے کہا کہ وہ غربت سے بھی لنک ہے وہ پالیسی اور پلاننگ سے بھی منسلک ہے وہ یہاں پہ انفراسٹرکچر سے بھی منسلک ہے انرجی سے بھی منسلک ہے تو میرے خیال میں جب ایک مستقبل میں کوئی بھی اچھی حکومت آئے گی تو اس کو مل بیٹھ کے ایک انٹیگریٹڈ وہ کیا کہتے ہیں کہ باہم منسلک منصوبہ بندی کرنی پڑے گی تمام شعبوں سے متعلق پھر جا کے بلوچستان میں جو ہے تعلیم کا یہ کی زبو عالی ہے بالخصوص وہ میرے خیال میں ایک نیشنل کرائسس ہے یہ صرف پروونشل کرائسس نہیں ہے اور اس نیشنل کرائسس سے جو الٹریسی کا ہے جو پرٹیکولرلی بلوچستان میں بہت زیادہ ہے اس سے نکلا جا سکتا ہے